مغلیہ دور کی خصوصیات کی نمائندگی کرتی پکچر وال کو ہے بحالی کا انتظار. شاہی قلعہ میں موجود دنیا کی سب سے بڑی پکچر وال کی بحالی کا کام 2016 میں شروع ہوا، جو کہ 3 سال کا عرصہ گزرنے کے باوجود مکمل نہ کیا جا سکا، جبکہ مارچ میں بھی نامکمل ہونے کے باعث پکچر وال کا افتتاح نہ ہو سکا. اپنے طول و عرض، ساخت اور رنگوں کی وجہ سے غیر معمولی اہمیت کی حامل پکچر وال موزیک ٹائل، فریسکو ورک اور برکس ورک پر مشتمل ہے، جو کہ تقریباً 400 سال پہلے مغل بادشاہ اکبر کے دور میں تعمیر ہوئی. اس کے بعد جہانگیر اور پھر شاہ جہان نے 1632 میں اسے مکمل کیا. دیوار کے مغربی حصے کی لمبائی 350 فٹ اور اونچائی 50 فٹ ہے، جس میں 635 نمونے محفوظ ہیں. وال سٹی آف لاہور اتھارٹی اور آغا خان ٹرسٹ کلچر سروس نے 2016 میں پکچر وال کی بحالی کا کام شروع کیا تھا، جو کہ تاحال مکمل نہ کیا جا سکا. کیمرہ مین احسن شہزاد کے ساتھ زنیرہ الیاس، لاہور نیوز.